خدای و سره خو کی زمو خلک دومره خدمت وکي او دونه را لشدین او منډه ویخه ترنه لا لوي یعنی مو خپل دانی د اشرف دانی او مونته دا سودا ملو شي کوم سیلابونو ډیر را نیم کړی دی مثلا مخ کې صاحب مړي ار یو شی مړي او مونته لاس نه دی ملو شي دا زمون ګوندې ټوکن او ګوندې کار دی غریب سما سبدا پیدا ملو شي چې تور کې وړو چې غوړي دا ضرورت په هر 24 میټه ضروري خیال دی ابھی نو دیاڑی دغه سی دی خیال دی مزدوری کورونو مطلب دا چې ګډ وړو مله بس سل ضرورت دی خو جو حالیہ سیلاب کے دوران خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں سیلاب زدگان کی مدد کی پوری کوشش کر رہے ہیں. جرمن ریڈ کراس کے تعاون سے ہم لوگ خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع میں سیلاب متاثرین کی مدد میں مصروف ہیں. ان کو ہائیجین کٹس اور فوڈ پیکیجز کی سپلائی ہم جہاں جہاں ہماری پہنچ ہے رسائی ہے ہم ان تک پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور آج چارسدا میں ہم 200 گھرانوں میں راشن تقسیم کر رہے ہیں. اسی کڑی کا یہ ایک حصہ ہے. خیبر پختونخوا میں چارسدا، نوشہرہ، سوات، کالام کا علاقہ، چترال کو ہم لوگوں نے ٹارگٹ کیا ہے ڈی آئی خان. اور اس کے علاوہ جو ہے فوڈ پیکٹس کے علاوہ ہم لوگوں نے ہائیجین کٹس سپلائی کیے دیے ہیں. ان لوگوں کو کچن سیٹس ڈسٹریبیوٹ کیے ہیں. مختلف جگہوں پر ڈسٹریبیوشن کی نوعیت مختلف قسم کی تھی. جتنا ہو سکتا ہے ہم ان لوگوں تک رسائی کی کوشش کر رہے ہیں جہاں پر ہماری حکومت یا اور ادارے نہیں پہنچ سکے. سب سے پہلے تو ہم یہاں پہ جو ڈی سی آفس ہیں ان کے ساتھ ہم نے رابطہ کیا کہ ہم نے اس طرح جو ہے سیلاب کا کے جو متاثرین ہیں ان میں یہ سامان جو ہے وہ تقسیم کرنا ہے. تو پھر ان کو آن بورڈ لے کے اور ان کی مدد سے جو ہے متاثرہ علاقوں کی نشاندہی کر کے ہم نے جو ہے وہاں پہ جا کے اپنی رجسٹریشن کی. آن لائن رجسٹریشن ہوتی ہے ہماری اور ہر بندے کا ڈیٹا جو بینیفیشری ہے اس کا ہم نے ڈیٹا جو ہے وہ کلیکٹ کیا اور باقاعدہ اس کی ایک پوری لسٹ بنی اور وہ لسٹ جو ہے وہ پھر ڈی سی آفس کے ساتھ جو ہے وہ شیئر ہوئی. اور اس کے بعد جو ہے ڈی سی آفس کے مدد سے ہمیں ایک فوکل پوائنٹ ملا انہی علاقوں سے جو متاثرہ ہے. پھر انہی لوگوں کی فوکل پوائنٹ کی مدد سے ہم نے جو ہے ان لوگوں تک پیغامات پہنچائے کہ وہ آئے اور ہم سے یہ سامان. ہلال احمر پاکستان جو ہے وہ ایک شفاف جو ہے انتظام کرتا ہے اور یہاں پر بھی جو ڈسٹریبیوشن پوائنٹ ہے تو یہاں پہ مختلف قسم کے جو بینرز ہیں وہ آویزاں ہیں جس میں سے ایک بینر اس طرح کا بھی ہے جس کے اوپر شکایات کے لیے جو نمبر ہے وہ درج ہے. تو یہاں سے جو بھی بینیفیشری ہے وہ اس نمبر پہ رابطہ کر کے اپنی کوئی بھی شکایت جو ہے وہ اس پہ کر سکتا ہے.